الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی کے نیوز چینل کے ویورز، امید کرتا ہوں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سبھوں کو سلامتی کے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ ویڈیو میں بہت سارے اسلامی بھائیوں کے ریکویسٹ کرنے پر بنا رہا ہوں۔ یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کی اولادیں نہیں ہو رہی ہیں۔ جی ہاں، کافی سال ہو گئے ہیں، بلکہ کسی کسی کو تو 5 سال 10 سال 12 سال ہو گئے ہیں، لیکن ابھی تک اولاد نہیں ہو رہی ہے۔ اسی وجہ سے چاہے لڑکا ہو یا لڑکی، ہر ایک کو رسوائی کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے جہاں وہ رہتی ہے، یعنی سسرال میں سسرال والوں کے تانے، میکے میں آئے تو میکے والوں کے تانے، بہت ساری اس کو پرابلم فیس کرنا پڑ رہا ہے صرف اس لیے کہ ان کی اولادیں نہیں ہو رہی ہیں۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، تو گھبرائی نہیں، میں آج کی اس ویڈیو میں ایسا ایک علاج بتا رہا ہوں، ایک ایسا طریقہ بتا رہا ہوں کہ 100% یہ کام کرے گا، آزمودہ ہے اور بہت ہی مجرب ہے، بہت پاورفل ہے، بہت جلد اثر کرنے والا ہے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جن کی اولادیں نہیں ہو رہی ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کو کہیں کہ حصول اولاد کے لیے، جی ہاں، اولاد ہو جائے، اس نیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر مسجد میں 40 دن تک جھاڑو لگائے۔ جی ہاں، آپ کو سن کر حیرت ہو رہا ہوگا کہ یہ میں کیا بتا رہا ہوں، لیکن میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یقین مانیے، آپ میرے بتائے گئے اس طریقے پر عمل کر لیجئے، کیونکہ آپ نے اسے پہلے بھی بہت سارے ڈاکٹروں کو بھی دکھایا ہوگا، بہت سارے طریقے بھی اپنائے ہوں گے، لیکن وہ کام نہیں کیا ہوگا۔ اسی لیے تو آپ کے اتنے سال گزر چکے ہیں میرڈ لائف کو، شادی شدہ لائف کو، اور اب تک اولاد نہیں ہوئی، تو ایک بار یہ بھی کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ برکت نصیب ہوگی اور چند اولاد کی آمد ہوگی۔ 40 دن تک، چاہے تو بیچ میں گیپ بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن بہتر یہی ہے کہ کنٹینیو 40 ڈیز تک مسجد میں جھاڑو لگائیے، اس امید پر، اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اولاد عطا کرے گا، تو انشاءاللہ دیکھیں گے کہ اولاد نرینہ ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ میری یہ پیغام، میری یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگتی ہوگی، اگر پسند آتی ہے تو آپ اسے اپنے دوست احباب میں بھی شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اچھا، اپنا خیال رکھے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ پھر ملیں گے کسی نئی اسلامک انفارمیشن کے ساتھ۔ السلام علیکم۔